السلام علیکم ٹاپ پاکستانی ڈرامہ چینل میں خوش آمدید۔ آج ہم بات کرنے والے ہیں سحر خان کے حوالے سے۔ مہاپارا جس نے رنگ محل میں مرکزی کردار ادا کیا، دراصل اس کا اصل نام سحر خان ہے۔ سحر خان نے جہاں اپنی خوبصورت اداکاری سے اور اپنی خوبصورتی سے لوگوں کو اپنا دیوانہ بنایا، تو وہیں پر رنگ محل میں ان کے مرکزی کردار نے سب کو ہی اپنی جانب کھینچ لیا ہے، اور اب سب ہی جاننا چاہتے ہیں مہاپارا کے بارے میں۔ مہاپارا آخر ہیں کون؟ کیا وہ شادی شدہ ہیں؟ کیا وہ ایک بچے کی ماں بھی ہیں؟ یہ سب ان کے پیارے فینس جاننا چاہتے ہیں، تو آج کی اس ویڈیو میں آپ کے ساتھ شیئر کرنے والے ہیں۔ آپ کو بتائیں کہ سحر خان نے اپنے شوبز کریئر کا آغاز 2018 سے کیا، اور پھر انہوں نے یہ مقبولیت ڈرامہ سیریل ساوری سے پائی، جس میں انہوں نے بہترین کارکردگی دکھائی، اور اس کے بعد ان کے لیے جہاں ڈرامہ سیریلز کے آفر آنے لگی، تو وہیں پر انہوں نے ماڈلنگ میں بھی اپنی خوبصورتی کو آزمایا، اور پھر انہوں وہاں پہ بھی اس نے اپنا نام کمایا۔ ان کے مشہور ڈرامہ سیریلز میں وفا کر چلے، مشک، تیری میری کہانی، رنگ محل اور ساوری شامل ہیں۔ دوستو، آپ کو مہاپارا کے بارے میں جان کر کیسا لگا؟ اور اسی کے ساتھ ساتھ جن ویورز کو اس بات کا نہیں پتہ کہ مہاپارا یعنی کہ سحر خان شادی شدہ ہے، ان کا ایک بچہ بھی ہے، تو ان کو بتاتے چلے کہ دراصل سحر خان کی ابھی تک نہ تو شادی ہوئی ہے اور نہ ہی انگیجمنٹ ہوئی ہیں۔ اور اسی کے ساتھ ساتھ جس بچے کی تصویر سحر خان کے ساتھ سوشل میڈیا پر وائرل ہو رہی ہیں، وہ کوئی اور نہیں بلکہ ان کا چھوٹا بھائی ہیں۔ تو آپ کو سحر خان کے بارے میں جان کر کیسا لگا؟ کمنٹ باکس میں اپنی قیمتی رائے ضرور دیجیے گا، لائک کر کے ضرور بتائیے گا۔ شکریہ۔